برادر اعلی حضرت لکھتے ہیں کہ سیر گلشن کون دیکھے دشت طیبہ چھوڑ کر سیر گلشن کون دیکھے دشت طیبہ چھوڑ کر سیر گلشن کون دیکھے دشت طیبہ چھوڑ کر سوئے جنت کون جائے در تمہارا چھوڑ کر سوئے جنت کون جائے در تمہارا چھوڑ کر چین گا جاتا اگر بلتا یادگار کو چین گا جاتا اگر تو بار بار آتے نیو جیبن ریل چھترا چھوڑ کر بار بار آتے نیو جیب بیل سترا چھوڑ کر بخشوانا جیسے آسی کارواں ہوگا کسے بخشوانا مجھے سیاس کا رواں ہوگا اسے اب کس کے دامن میں چھپوں دامن تمہارا چھوڑ کر کس کے دامن تمہارا چھوڑ کر سیر گلشن کون دیکھے دشت طیبہ چھوڑ کر سوئے جنت کون جائے در تمہارا چھوڑ کر مر ہی جاؤں میں اگر اس در سے جاؤں دو قدم مر ہی جاؤں میں اگر اس در سے جاؤں دو قدم کیا بچے بھی ماں قربے مسیحا چھوڑ کر کیا بچے بھی ماں قربے مسیحا چھوڑ